अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली। आई होप आप सब ठीक होंगे। मैंने लास्ट ईयर आप लोगों के साथ अपना हज एक्सपीरियंस शेयर किया था, तो बहुत सारे लोगों ने वो वीडियो देखी और कुछ मुझे कमेंट्स जो है वो रिसीव हुए कि आप हमारे साथ ये शेयर करें कि हम अपने हज के सफ़र को कैसे आसान बना सकते हैं। तो कोशिश करूँगी कि इस वीडियो में आप लोगों के साथ कुछ ऐसी चीज़ें शेयर करूँ जो आपकी हेल्प कर सकती हैं। और इसके अलावा वीडियो शुरू करने से पहले उन लोगों को मैं मुबारकबाद देना चाहूँगी जो कि हज के लिए रवाना होने वाले हैं, और आप सबको मेरी तरफ से बहुत बहुत हज की मुबारकबाद। और बहुत ही सादत की बात है, अल्लाह ताला ने आपको इस सफ़र के लिए चुना। अल्लाह ताला आपके इस सफ़र को आसान करे और आपके हज को कबूल करे, आमीन। आपने मुझे भी अपनी दुआओं में ज़रूर याद रखना है। हज के सफ़र में जो सबसे बड़ी और सबसे अहम चीज़ है जो कि आपके काम आती है वो है सब्र। अगर आप सब्र कर लेना किसी भी तकलीफ़ पे, किसी भी मुश्किल पे, तो आपको वो तकलीफ़ बड़ी नहीं लगती है। आपने चीज़ों को इग्नोर करना है क्योंकि गर्मी भी होगी और चलना भी पड़ता है, और इसके अलावा इंसान जो है वो थक भी जाता है। लेकिन आपने इन चीज़ों को जहन पे सवार नहीं करना। आपने अपने आप को मेंटली प्रिपेयर करना है कि ये सब चीज़ें वहाँ पे होनी है। लेकिन अल्लाह ताला ने हमें इस सफ़र के लिए चुना है, तो हमें हिम्मत दिखानी है। हमें छोटे छोटे मसलों के लिए शिकायत नहीं करनी है। सब्र के साथ और बाहिम्मत हो के आपने अपने तमाम अरकान पूरे करने हैं, ये सोच के कि अल्लाह ताला ने आपको इतनी बड़ी सआदत नसीब की है। 5 दिनों की बात है, तो अगर आप ये गर्मी, प्यास, थकन बर्दाश्त कर लेंगे तो यही चीज़ तो अल्लाह ताला ने देखनी है। यही सब्र और यही कुर्बानियाँ ही तो अल्लाह ताला को पसंद हैं, जो कि हमारे नबियों ने भी दी है। और आप खुश नसीब हैं कि आप नबियों की सुन्नत को पूरा करने के लिए जा रहे हैं। जब आप अपने आप को पॉजिटिव रखेंगे ना, तो खुद ब खुद आप में हिम्मत आ जाएगी। अच्छा, हज चाहे ए कैटेगरी का हो, बी का हो या सी का हो, गर्मी और इसके अलावा थकन सबको बर्दाश्त करनी पड़ती है। क्योंकि जब आप मुज़दलिफ़ा जाते हैं या अरफ़ात जाते हैं, तो वहाँ पे अगर कहीं एसी वगैरह चल भी रहे होते हैं, अरफ़ात में अगर कुछ कैंप्स में हों, तो वो ऐसे लग रहा होता है जैसे कुछ भी नहीं चल रहा। यानी इतनी गर्मी होती है कि आपको ना एसी महसूस होता है, ना आपको हवा लगती है। ठीक है, तो आप इस तरफ तो जाएं ना, अपने जहन पे ये ना सवार करें कि ए वालों को तो ये सहूलियात दी जाती हैं और बाकी जो लोग होते हैं वो ही सिर्फ तकलीफ़ें बर्दाश्त कर रहे होते हैं। देखें, चलना उन्हें भी पड़ता है, गर्मी वो लोग भी बर्दाश्त करते हैं। मैं पहले भी इस चीज़ को हाईलाइट कर चुकी हूँ। और इसके अलावा बहुत सारे लोग जो है वो हाइप भी क्रिएट करते हैं। देखिए, छोटे मोटे मसले सबके साथ हो जाते हैं, लेकिन आपको सिर्फ बर्दाश्त करना है। बर्दाश्त करेंगे तो आपका ये सफ़र आसान होगा, अदरवाइज़ आपके लिए फिर ये मुश्किल है। आपने ये पहले सोच के जाना है कि हमें हर चीज़ को बर्दाश्त करना है। ठीक है, और इसके अलावा ये नहीं आपने हर छोटे मसले के ऊपर हाय हाय बिल्कुल भी नहीं करनी है। ठीक है, अल्लाह ताला को ये चीज़ें बिल्कुल पसंद नहीं हैं। और जब अल्लाह ताला इंसान की खालिस नीयत देखता है और उसका इखलास देखता है ना, उसकी चाहत देखता है इस सफ़र के लिए, तो मुश्किलात खुद ब खुद आसान हो जाती हैं। आपको पता ही नहीं चलता आपका सफ़र कैसे आसान हो गया, आपकी मुश्किलात कैसे आसान हो गई, आपने कैसे सब्र कर लिया गर्मी पे, प्यास पे, थकन पे। तो अल्लाह ताला आपकी मुश्किलात ख़ुद आसान कर देता है। तो आपने ये सोच के रखना है कि अल्लाह ताला आपकी इंशाल्लाह ज़रूर मदद करेंगे, आपका ये सफ़र आपके लिए आसान हो जाएगा। आपने घबराना बिल्कुल नहीं है। जितना लोग मुश्किल बता रहे होते हैं ना इस सफ़र को, उतना मुश्किल ये होता नहीं है। तो इंशाल्लाह ताला आपका सफ़र ये बहुत ही आसान हो जाएगा। आपने हिम्मत रखनी है। और अभी हम कुछ प्रैक्टिकली कुछ चीज़ों की बात कर लेते हैं। ये तो स्पिरिचुअली प्रिपरेशन हो गई। अब हम देखते हैं कुछ ऐसी चीज़ें जो कि आप कुछ दिन पहले, हज जाने से पहले आप प्रिपरेशन कर सकते हैं। अभी वैसे तो मैं लेट हो गई हूँ, लेकिन फिर भी आपको अभी भी ये हेल्प आउट कर सकता है। हज पे जाने से पहले आपने प्रैक्टिस करनी है वॉक की, क्योंकि आपने अपने अंदर वॉक का स्टेमिना बिल्ड करना है। तो आप अभी से वॉक करना शुरू कर दें। आप 30 मिनट से शुरू करें और इसको 1 आवर तक ले जाएं। अपनी डाइट का आपने ख़ास ख्याल रखना है, क्योंकि आपको फ़िज़िकली फ़िट होना है। तो उसके लिए आपने अपनी डाइट में ज़्यादातर जो है वो फ्रूट्स का इस्तेमाल करना है, आपने दूध का इस्तेमाल करना है और नट्स का इस्तेमाल करना है। और जब आप हज पे भी हो ना, तो आपने हैवी मील्स अवॉइड करने हैं। आपने हेल्दी और लाइट चीज़ें जो है वो अपनी डाइट में रखनी हैं।
جانے سے پہلے آپ اپنے ڈاکٹر کو بھی ضرور وزٹ کریں. اگر وہ آپ کو کچھ ملٹی وائٹامنس وغیرہ سجیسٹ کریں تو آپ وہ اپنے ساتھ لے جا سکتے ہیں, ٹھیک ہے. اور اس کے علاوہ اب کچھ ایسی چیزوں کی بات کر لیتے ہیں کہ آپ نے اپنے ساتھ وہاں پہ کیا کیا لے کے جانا ہے. چونکہ میں آپ کے سفر کو آسان کرنے کی بات کر رہی ہوں, تو وہ پریکٹیکل چیزیں جو میں نے وہاں پہ انالائز کی ہیں, جو کہ کرنے کی کوشش کی ہیں, اگر وہ آپ اپنے ساتھ کیری کر لیں گے نا تو آپ کے لیے کافی آسانی ہونے والی ہے, ٹھیک ہے. آپ نے اپنے ساتھ ایک بیک پیک رکھنا ہے, لائٹ ویٹ ہونا چاہیے, ہیوی نہ ہو, تاکہ آپ کو اس کو کیری کرنے میں مسئلہ نہ ہو. آپ نے اپنے ساتھ ایک امبریلا رکھنی ہے, ایک اسپرے باٹل آپ کے بیگ میں ہونی چاہیے, اور اس کے علاوہ آپ کے پاس ایک فین بھی ضرور ہونا چاہیے. چاہے تو وہ آپ بیٹری والا لے لیں, چاہے تو آپ ہینڈی سا جو ہے وہ فین لے لیں, لیکن یہ 3 چیزیں ضرور ہونی چاہیے تاکہ جب بھی آپ کو گرمی محسوس ہو تو آپ پانی کا اسپرے اپنے چہرے پہ کر لیں. اور اس کے علاوہ اپنی پیاس کو بجھانے کے لیے جب آپ کو زیادہ گرمی بھی لگ رہی ہو نا, تو آپ نے اپنے ساتھ ایک پانی کی ایسی باٹل رکھنی ہے جس میں کافی دیر تک پانی ٹھنڈا رہتا ہو. تو اپنے کیمپ سے نکلنے سے پہلے ٹھنڈا پانی آپ اس میں فل کر لیں, اور پھر اس کے بعد جب آپ اس سفر پہ نکلتے ہیں مزدلفہ جانے کے لیے, یا عرفات آپ جا رہے ہیں یا رمی کے لیے جا رہے ہیں, تو ٹھنڈا پانی آپ کی باٹل میں موجود ہوگا. آپ نے ایک دم سے نہیں پینا, آپ نے تھوڑے تھوڑے کر کے سپ لینے ہیں, ٹھیک ہے. جب آپ تھوڑا تھوڑا ٹھنڈے پانی کا سپ لیں گے نا, تو اس کے بعد آپ کی باڈی جو ہے وہ مطلب نارمل رہے گی, گرمی زیادہ آپ کو محسوس نہیں ہوگی. پانی کا سپرے تو آپ نے اپنے چہرے پہ ہر تھوڑی دیر کے بعد کرنا ہے. چاہے تو آپ اپنے ساتھ ایک ہیٹ بھی کیری کر سکتے ہیں, اگر امبریلا آپ کے پاس ہے تو ٹھیک ہے, نہیں تو ہیٹ بھی کیری کر سکتے ہیں. بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ امبریلا انسان پکڑ کے تھک جاتا ہے, تو آپ جو ہے وہ ہیٹ کا بھی استعمال کر سکتے ہیں. لیڈیز کر سکتی ہیں, آدمیوں کو جو ہے وہ اجازت نہیں ہوتی ہے. اور مزدلفہ میں چونکہ آپ کا رات کا قیام ہوگا, تو وہاں پہ آپ کے پاس ایک چھوٹے سائز کا پلو ہونا چاہیے, نیک پلو جیسے ہوتا ہے, چاہے تو وہ رکھ لیں, یا پھر کچھ ایئر پلوز بھی ہوتے ہیں, وہ بھی استعمال کیے جا سکتے ہیں. اور اس کے علاوہ آپ کے پاس ایک میٹ ہونا چاہیے. کچھ لوگ کے پاس فیسلٹیز ہوتی ہیں تو ان کو میٹ بھی دیا جاتا ہے, میٹریس بھی دیا جاتا ہے, لیکن یقین کریں وہاں پہ اس وقت یہ میٹریس اور یہ بلینکٹ اور یہ پلو دیکھ کے اتنی گرمی لگ رہی ہوتی ہے, تو بندہ سوچتا ہے کہ اس کو ایک طرف کر کے پھر ہی سکون سے کہیں لیٹ جائے. تو اگر آپ کے پاس یہ سہولت نہیں بھی ہے تو آپ اپنا میٹ بچھا کے اور پلو رکھ کے تھوڑی دیر کے لیے آرام کر سکتے ہیں. رات گزرنے کا پتہ ہی نہیں چلتا ہے, اور آپ اتنے زیادہ تھکے ہوئے ہوتے ہیں کہ آپ کو وہاں پہ نیند بھی آ جاتی ہے, مطلب 1-2 گھنٹہ آپ وہاں پہ سو بھی سکتے ہیں. لوگ بعض اوقات آپ لوگوں کو بہت زیادہ ڈرا دیتے ہیں, تو پلیز آپ نے لوگوں کی ہر کسی کی باتوں میں نہیں آنا ہے. دیکھیں اچھا برا ایکسپیرینس دونوں جو ہے وہ ہر کسی کے ساتھ ہے. اچھا ایکسپیرینس بھی ہوتا ہے, برا ایکسپیرینس بھی ہوتا ہے. اللہ نہ کرے کہ آپ کے ساتھ کچھ ایسا ہو, لیکن یہ ہے کہ مجھے بھی لوگوں نے بہت کچھ کہا تھا, لیکن الحمدللہ میرا سفر بہت اچھا گزرا. اور ایک بات یہ بھی ہے کہ میں نے ان چیزوں کو جو ہے وہ اپنے اوپر حاوی نہیں کیا ہے. پاؤں میں چھالے میرے بھی پڑ جاتے تھے اور تھک جاتے تھے, تھوڑی دیر کے لیے رک بھی جاتے تھے. تو خیر اللہ تعالیٰ کی مدد جو ہے وہ آپ کے ساتھ ہو تو آپ کا سفر انشاءاللہ بہت اچھا گزر جائے گا. اور اس کے علاوہ آپ نے اپنے ساتھ کمفرٹیبل سلیپرز ضرور رکھنے ہیں, 2 پیئر آپ نے ضرور رکھنے ہیں. اور نیا شوز آپ نے نہیں لے کے جانا ہے. اگر آپ نے نیا خریدا ہوا بھی ہے تو اس کو کچھ دن پہلے آپ پہننا شروع کر دیں, تاکہ آپ کا پاؤں جو ہے وہ یوز ٹو ہو جائے. اور کیونکہ جو نیا شوز ہوتا ہے نا وہ آپ کو ذرا پنچ کرتا ہے, تو اس لیے بہتر ہے کہ پہلے آپ اس کو استعمال کرنا شروع کر دیں. نیا شوز آپ نے ایک دم سے وہاں نکال کے نہیں پہننا ہے. آپ نے اپنے ساتھ فرسٹ ایڈ باکس ضرور رکھنا ہے, جس میں آپ کے پین کلرز ہوں, الرجی کی میڈیسنز ہوں, اور اس کے علاوہ آپ کے ملٹی وائٹامنز ہوں. ایک چھوٹا سا باکس بنا لیں اور اپنے بیک پیک میں آپ اس کو رکھ لیں. اور اس کے علاوہ آپ اپنے ساتھ سن گلاسز رکھ سکتے ہیں, اور فریگرنس فری آپ سن بلاک کا استعمال کر سکتے ہیں. تو یہ وہ چیزیں ہیں جو ضروری ہیں. اور اس کے علاوہ ٹوائلٹس کے بارے میں آپ لوگوں کو بتاتی جاؤں کہ کیمپ کے ٹوائلٹس تو اچھے ہوتے ہیں, لیکن مزدلفہ اور عرفات میں جو ٹوائلٹ ہوتے ہیں وہ اتنے اچھے نہیں ہوتے ہیں. تو اس کے لیے آپ نے اپنے آپ کو مینٹلی پریپیئر کر لینا ہے کہ ٹوائلٹس آپ کو مزدلفہ اور عرفات میں کچھ خاص نہیں ملیں گے. باقی کیمپ کے جو ٹوائلٹ ہوتے ہیں وہ اچھے ہوتے ہیں. اور اس کے علاوہ حج سے پہلے اور حج کے دوران ایک دوسرے کو معاف کر دیجئے, اور اپنے اندر کچھ ایسی چینجز وغیرہ لائیں. ضروری نہیں ہے کہ ہم ظاہری کچھ ایسے اپنے آپ کو بدل دیں کہ ہم حج کر کے آئے ہیں تو ہم بدل گئے. نہیں, اندر سے اپنے آپ کو بدلنے کی کوشش کریں. اپنے اندر سے کچھ بری عادتوں کو نکال کے اچھی عادتوں کو ایبزارب کریں. آئی پرومس آپ کو بہت اچھا لگے گا, اور آپ کو محسوس ہوگا کہ یہ چینج آپ کا حج کی وجہ سے آپ کے اندر آیا ہے. آئی ہوپ آج کی ویڈیو آپ لوگوں کے لیے اچھی رہی ہوگی. آپ نے اس ویڈیو کو لائک بھی ضرور کرنا ہے, فرینڈز اور فیملی کے ساتھ ضرور شیئر کر دیجیے گا جو اس سفر کے لیے نکل رہے ہیں. ملتی ہوں آپ سے کسی اور ولاگ میں, تب تک کے لیے اللہ حافظ اینڈ ٹیک کیئر.